अल्लाह ताला ने कम बेश 1,24,000 पैगंबर इंसानी रुश्द व हिदायत के लिए मबूस फरमाए, जिनका मकसद भटकी हुई इंसानियत को कुफ्र और जुल्म के घटाटोप अंधेरों से निकालकर नूर इबादत में गरक करना है, ताकि वो इंसान जो ख्वाहिशात नफसानी के शिकंजों में जकड़ा हुआ है वो नफ्स मुतमइन्ना के स्टेज पर फायज होकर अल्लाह पाक के रज़ा का असीर बन जाए। जो लोग मनसब नबूवत पर सरफराज किए गए, अल्लाह ताला की तरफ से उनको गैर मामूली इल्म, तदब्बुर, क़ुव्वत फ़ैसला और नूर बसीरत अता किया गया। इन मुंतखब हस्तियों में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम वो नबी हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने मनसब नबूवत के साथ साथ वसी पैमाने पर मुल्क व सल्तनत भी अता फरमाई, ताकि आप अपनी ज़ाहिरी और बातनी दोनों क़ुव्वतों के साथ मुआशरा इंसानी में फितना और फसाद फैलाने वाली शर की ताकतों से नबर्द आजमा हो सकें। आज की इस वीडियो में आपको हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के तख्त के बारे में आगाह किया जाएगा और साथ ही साथ आपको उन हकायात व वाक़यात से भी आगाह किया जाएगा जो उनकी ज़ात और उनकी शख्सियत से जुड़ी हैं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बैतुल मक़दस बना लिया तो आपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से 3 चीज़ों का सवाल किया। अल्लाह ताला ने उनको 2 चीज़ें अता फरमा दी और हमें उम्मीद है कि तीसरी चीज़ भी उनको अता फरमा दी गई होगी। पहला सवाल ये था कि वो ऐसा फैसला करें जो अल्लाह ताला के फैसले के मुवाफिक हो, तो अल्लाह ताला ने उनको ये अता फरमा दिया। और उन्होंने दूसरा सवाल ये किया कि अल्लाह ताला उनको ऐसा मुल्क अता फरमाए जो उनके बाद किसी गैर को फिर कभी मुयस्सर ना आए। अल्लाह ताला ने ये भी उनको अता फरमा दिया। तीसरा सवाल ये था कि जो भी उस मस्जिद में 2 रकत नमाज अदा करे वो अपने गुनाहों से इस तरह पाक हो जाए जैसे बच्चा उस दिन गुनाहों से पाक होता है जिस दिन वालिदा उसे जन्म देती है। मुझे उम्मीद ये है, तफसीर बखवी में ये लिखा हुआ है कि अल्लाह ताला ने ये चीज़ भी अता कर दी होगी। और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, लेकिन इन तमाम चीज़ों के जिक्र से पहले उस चीज़ का जिक्र किया जाए जो कि आज की इस वीडियो की गर्ज़ो गायत है, यानी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तख्त वो कहाँ पर मौजूद है। हज़रत सुलेमान और उनके वालिद हज़रत दाऊद के तख्त जो दुनिया के मुतबर्रिक और महंगे तरीन तख्त थे, इस वक्त कहाँ हैं, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। हज़रत दाऊद का तख्त किस मुल्क में है, ये बहुत बड़ा सवाल है जो अक्सर पूछा जाता है। आज की इस वीडियो में इस सवाल का जवाब देने की कोशिश की जा रही है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अज़ीमुल मर्तबत पैगम्बर गुजरे हैं। आपको बनी इसराइल में मबूस किया गया और आपको न सिर्फ पैगम्बरी अता की गई बल्कि दुनिया की अजीम बादशाहत और इल्म से भी नवाजा गया था। रिवायात में आता है कि हज़रत सुलेमान के सामने रब ताला ने 3 ऑप्शन रखते थे कि वो जिस चीज़ को चाहें अपने लिए पसंद फरमा लें। आपके सामने बादशाहत, दौलत और इल्म रखा गया और आपने उसमें से इल्म को पसंद फरमाया। हज़रत सुलेमान का इंतखाब बारगाह खुदाबंदी में मकबूल ठहरा और आपको बाकी 2 चीज़ें यानी बादशाहत और दौलत इल्म के इंतखाब पर दे दिए गए। आपकी हुक्मरानी न सिर्फ ज़मीन, जमादात, नबातात, हैवानात पर थी बल्कि जिन्न और इंस भी आपके ताबे थे, जबकि हवा भी आपके हुक्म के ताबे थी। आप अलैहिस्सलाम का एक अज़ीम शान तख्त था जिस पर बैठकर आप हवा के दोष पर दुनिया भर में जहाँ चाहें आते जाते और सफ़र किया करते थे। ये तख्त हवा से ज़माना के बायस मतरूक और फिर ख़त्म हो गया। आप अलैहिस्सलाम के वालिद हज़रत दाऊद भी नहायत जलीलुल क़द्र पैगम्बर गुज़रे हैं और आपको भी अल्लाह ताला ने एक ऐसी ही बादशाहत अता फरमाई थी और आपका भी एक नहायत कीमती तख्त ताउस था। इस हवाले से जावेद चौधरी अपने कॉलम में लिखते हैं कि वक्त का दूसरा नाम गर्दिश होता है, ये एक से दूसरे हाथ में मुंतकिल होता रहता है। आप अगर आज तख्त पर बैठे हैं तो आप अपने पल्ले बांध लें, आप कभी न कभी बतौर मुजरिम उस तख्त के सामने खड़े होंगे। आपके साथ वही सलूक होगा जो आप दूसरों के साथ करते रहे। हज़रत सुलेमान के तख्त की अगर बात करें तो हज़रत सुलेमान का तख्त दुनिया का मुतबर्रिक और अजीम तरीन तख्त था, वो तख्त भी ख़त्म हो गया। हज़रत दाऊद का तख्त इस वक्त लंदन में ब्रिटिश पार्लियामेंट के करीब चर्च में पड़ा है और दुनिया का महंगा तरीन तख्त ताउस था। नादिर शाह दुरानी इसे खच्चर पर लाद कर ईरान ले गया था। बादशाहत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की है। खुदा लोगों को आजमाने के लिए उन्हें चंद दिनों का बादशाह बनाता है और फिर अपना तख्त वापस लेकर उस पर किसी दूसरे को बिठा देता है। अब अगर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की बात की जाए कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को वो कौन कौन सी ऐसी चीज़ें थीं जो उन्हें हासिल थीं, यानी उन्हें कौन कौन से मुज्जात हासिल थे, कमालात हासिल थे अल्लाह ताला की तरफ से, उस बारे में आपको बताते हैं। हवा का मुसख्खर होना, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए हवा को मुसख्खर और उनके हुक्म के ताबे बना दिया गया। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि हज़रत सुलेमान अपने तख्त पर बैठकर सुबह के वक्त दमिश्क से रवाना होते और अस्तखर पहुंचकर केलूला करते। इसी तरह शाम को अस्तखर से रवाना होते और काबुल में रात गुजारते। इन दोनों शहरों के दरमियान तेज़ रफ्तार मुसाफिर के लिए 1 माह की मुसाफिर थी। मोहम्मद बिन काब ने फरमाया है
محمد بن کعب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کہتے ہیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر کی چھاؤنی 100 فرسخ میں تھی اور ان میں سے 25 فرسخ جنوں کے لیے، 25 انسانوں کے لیے، 25 پرندوں کے لیے اور 25 فرسخ دیگر جانوروں کے لیے تھے۔ آپ کے لیے لکڑی کے تخت پر 100 گھر تھے جن میں آپ کی باندیاں رہائش پذیر تھیں، ان میں سے 300 منکوہا تھیں اور 700 لونڈیاں تھیں۔ آپ تیز ہوا کو حکم دیتے تو آپ کو لے کر چل پڑتی تھیں۔ بس ایک دن آپ علیہ السلام زمین و آسمان کے درمیان جا رہے تھے تو اللہ تعالیٰ نے آپ کی طرف وحی فرمائی کہ میں نے آپ کی حکومت میں اضافہ کر دیا ہے۔ وہ اس طرح کے مخلوق سے جو بھی کہیں بات کرے گا، ہوا اسے آپ کے پاس لے آئے گی اور آپ کو اس سے آگاہ کر دے گی۔ یہ تفسیر مظہری میں جواب نمبر 5 اور صفحہ نمبر 723 پر یہ واقعہ، یہ بات درج ہے۔ وادی نملہ کے سفر کی بات کریں تو ایک مرتبہ آپ کے لشکر کا گزر ایک وادی سے ہوا جو وادی نملہ کہلاتی تھی۔ نملہ کی یہ وادی اسکلان کے قریب ہے۔ جب لشکر اس وادی کے قریب پہنچا تو ایک چیونٹی نے کہا، اے چیونٹیوں، اپنے اپنے بلوں یعنی سوراخوں میں گھس جاؤ، کہیں تم کو سلیمان اور ان کے لشکر والے بے خبری میں روند نہ ڈالیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان کی یہ بات سن لی اور اللہ کی مخلوقات میں سے جو بھی مخلوق کوئی بات کرتی تھی تو ہوا اس بات کو حضرت سلیمان کی کانوں میں پہنچا دیتی تھی۔ مقاتل رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کہا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے چیونٹی کی بات کو 3 میل کی مسافت سے سن لیا تھا۔ اب اگر اس مکالمے کی بات کی جائے تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ چیونٹی کو میرے پاس لاؤ۔ چنانچہ چیونٹی حاضر کی گئی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ اے چیونٹی، کیا تجھے معلوم نہ تھا کہ میرا لشکر کسی پر ظلم و ستم نہیں کرتا؟ چیونٹی نے کہا کہ بے شک میرا عقیدہ یہی ہے کہ آپ کا لشکر ظلم و ستم نہیں کرتا، لیکن چونکہ میں ان سب کی سردار ہوں اس لیے میرا فرض منصبی تھا کہ میں انہیں ہر نشیب و فراز سے آگاہ کروں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ تیری اس تقریر سے میرے نزدیک تیری قدرت و منزلت بڑھ گئی ہے، لہٰذا میرا جی چاہتا ہے کہ تو مجھے کوئی پند و نصیحت سنائے۔ چنانچہ آپ کو معلوم ہے کہ آپ کے والد گرامی کا نام داؤد کیوں رکھا گیا؟ چیونٹی نے یہ سوال کیا۔ حضرت سلیمان نے کہا کہ مجھے معلوم نہیں۔ چیونٹی نے کہا کہ آپ کے والد گرامی کا نام داؤد اس لیے تھا کہ انہوں نے زخمی دل کا علاج کیا، گویا ان کا نام داوی جراح قلبہ کا مخفف ہے۔ پھر چیونٹی نے سوال کیا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام، کیا آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ آپ کا نام سلیمان کیوں ہے؟ حضرت سلیمان نے کہا کہ مجھے نہیں معلوم۔ چیونٹی نے کہا اس لیے کہ آپ سلیم الصدر والقلب ہیں، گویا سلیمان انہی الفاظ کے مخفف ہے۔ تفسیر روح البیان میں علامہ اسماعیل حقی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کشف الاسرار کا حوالہ دیتے ہوئے لکھا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے چیونٹی سے پوچھا کہ تمہاری سلطنت کا حدود اربع اور تمہارے لشکر کی تعداد کتنی ہے؟ چیونٹی نے عرض کی کہ لشکر کی نگرانی کے لیے میں 4000 کوتوال رکھتی ہوں اور ان میں سے ہر ایک کے ماتحت 40,000 نقیب ہیں، پھر ہر ایک نقیب کے تحت 40,000 چیونٹیاں ہیں۔ پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے چیونٹی سے فرمایا کہ تو اپنے لشکر سے باہر کیوں نہیں جاتی؟ چیونٹی نے عرض کی کیا میرے پیارے نبی، مجھے روئے زمین کا اختیار دیا گیا ہے لیکن میں نے ٹھکرا دیا، صرف اس لیے کہ مجھے اپنے لشکر یعنی ریت کو چھوڑ کر کہیں جانا گوارا نہیں، بلکہ عرض کی کہ پروردگار عالم ہمیں زیر زمین رکھنا تاکہ تیرے سوا ہمیں کوئی نہ جانے اور ہم بھی تیرے سوا کسی کو نہ جانے۔ اس کے بعد چیونٹی نے حضرت سلیمان سے کہا کہ آپ بھی تو مجھے بتا دیں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے سب سے بڑی کون سی نعمت عطا فرمائی ہے؟ حضرت سلیمان نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ہوا کو میرے تابع کر دیا ہے، میں صبح کو مشرق میں ہوتا ہوں اور شام کو مغرب میں۔ چیونٹی نے کہا یہ تو کوئی بڑا کمال نہیں، بلکہ اس میں تو یہ اشارہ ہے کہ آپ کی بادشاہی گویا ہوا پر سہارا کر رہی ہے۔ اب یہ بات دیکھیے کہ اس بات میں کتنی حکمت پوشیدہ ہے۔ حکیم الامت حضرت علامہ اقبال لکھتے ہیں، جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آئین کی شان دیکھ کر اس کی بدولت چیونٹی نے سلیمان پر فتح پائی۔ یہ رموز خودی میں حکایت سلطان مراد نے یہ بات لکھی ہے۔ یافت مورے بر سلیمان ظفر، ستوت آئین پیغمبر نگر۔ چیونٹی کی یہ بات سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے دعا مانگی کہ اے میرے رب، مجھے اس بات کی توفیق دے کہ میں تیری نعمتوں کا شکر ادا کروں جو تو نے مجھ پر فرمائی ہیں۔ علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس واقعے کو شاعری کی صورت میں پیش کرنے کے بعد کہتے ہیں کہ قرآن پاک کی نظر میں آقا غلام برابر ہیں، کوئی بوریا نشین ہو یا تخت کا وارث، ان میں کوئی فرق نہیں ہے۔ یہاں ایک بات کی وضاحت ضروری ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک جتنے بھی انبیاء کرام تشریف لائے وہ سب اسلام کے سلسلے کی ہی مختلف کڑیاں ہیں، اس لیے ان کی زندگیوں کو اسلام اور قرآن کی تعلیمات سے الگ نہیں کیا جا سکتا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا یہاں پر فیصلے کے بارے میں ایک بات شامل کرتے ہیں۔ حضرت داؤد علیہ السلام اس امر سے آگاہ تھے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو علم و دانش، ذکاوت و خطابت اور مقدمات کے فیصلے کی صلاحیت بچپن ہی سے عطا کر دی تھی۔ ایک مرتبہ آپ نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے چند سوالات پوچھے کہ سب سے اچھی چیز کیا ہے؟ جواب ملا ایمان،
پھر آپ نے بری چیز کے بارے میں سوال کیا تو جواب ملا کفر۔ پھر آپ نے میٹھی چیز کے بارے میں پوچھا تو آپ نے فرمایا خدا کی رحمت۔ پھر آپ سے ٹھنڈک والی چیز کے بارے میں پوچھا تو جواب ملا خدا تعالیٰ کا لوگوں سے درگزر کرنا اور انسانوں کا ایک دوسرے کو معاف کر دینا۔ یہ جوابات سن کر حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا کہ سلیمان اللہ کے نبی ہیں۔ بچپن ہی سے حضرت داؤد علیہ السلام امور سلطنت اور نظام حکومت کے اہم فیصلوں میں انہیں شریک رکھتے تھے۔ اہم امور اور مقدموں میں بھی آپ سے مدد اور مشورے لیا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں انبیاء کرام علیہ السلام کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔